अस्सलाम वालेकुम जी। आज का हमारा टॉपिक है तलाक का जो पार्ट 2 था जो हमने करना था वो आज हम इसमें डिस्कस करेंगे। तलाक के पार्ट 2 के बारे में हमने ये डिस्कस करना था कि तलाक़ें क्यों हो रही हैं और उनकी बेसिक रीज़न क्या होती है। तो पहले जो हमने रीज़न देखी थी और समझी थी वो यही थी कि जो शादी होती है वो मनपसंद शख्स से की जाए, ठीक है। उसमें भी ये होता है कि जब मनपसंद शख्स से शादी करने का मकसद यही होता है कि वो आपके ऐब, आपकी बुराइयां, सब कुछ जो है ना वो कवर अप कर लेता है। और वो जाहिर है फिर मनपसंद शख्स की जो बुराइयां होती हैं वो भी अच्छी लगने लग जाती हैं आपको। और ये बात याद रखें कि जब इंसान शादी करता है ना तो कोई भी इंसान चाहे जितना मर्जी खूबसूरत हो या बदसूरत हो, हर इंसान में कोई ना कोई कमी ज़रूर होती है। ऐसी चीज़ ज़रूर होती है जो कि आपको ना पसंद हो, लेकिन उसमें कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है दोनों तरफ से। लेकिन ज़्यादातर लोग जो है ना, आदमियों को देखा गया है कि कई जो है वो नहीं कर पाते और औरतें भी नहीं कर पाती, लेकिन मेजॉरिटी जो है ना वो का कसूर कई जगह पे ज़्यादा आदमियों का भी होता है, जो मैंने नोटिस किया है। बाकी औरतों का भी होता है, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि एक आदमी के पास इतनी अकल होती है, क्योंकि औरत को टेढ़ी पस्ती से पैदा किया गया आदमी की, और आदमी की जो अकल है वो औरत से ज़्यादा है। हमेशा मैं ये बताती हूँ और हमेशा ये बात कहती हूँ कि औरत की जो अकल है वो कम है आदमी से। इसीलिए अगर आदमी चाहे तो वो घर बच भी सकता है और उसमें उसे करना ज़्यादा कुछ नहीं पड़ता। सिर्फ उसको थोड़ा सा वक़्त दे दे, उसे घुमा फिरा ले, उसको थोड़ी सी अटेंशन दे दे, बस उसे और कुछ नहीं चाहिए होता बीवी को। बाकी चीज़ें तो जाहिर है वो तो फिर जब आप किसी को भी घर में पालते हो, अपने यहाँ रखते हो, तो वो उसकी भी आपको केयर करनी पड़ती है, खाना पीना उसको भी देना पड़ता है, उसके लिए भी आपको हज़ार चीज़ें करनी पड़ती है। तो वो फिर आपकी बीवी है, उसके लिए आपको जाहिर है जब आप जानवर के लिए इतना कर रहे हो तो फिर बीवी है, वो एक इंसान है, इंसान के तो वैसे ही बहुत हकूक़ हैं। तो फिर हमें ये सोच के करना चाहिए कि हमें आगे अब क्या अपनी लाइफ को लेके चलना है और कैसे आगे बढ़ना है। इसलिए हमें इस तरह करने में बहुत ज़्यादा तदबीर करनी चाहिए कि हम आगे क्या कर सकते हैं। इसी वजह से देखा जाए तो फिर उसके बाद बाकी फैक्टर आते हैं कि मियाँ बीवी के बाज़ औक़ात ये होते हैं कि एक ही नुक्ते पे या एक ही मुद्दे पे आके वो उनकी सोच डिफरेंट होती है। ये कोई गुनाह नहीं है, लेकिन कहीं जगहों पे ये गुनाह बना दिया जाता है, ये जो कि बहुत गलत है। सबसे जो बड़ी गलत बात है ना वो ये है कि अगर लड़के के घर वाले इंटरफेयर कर रहे हैं लड़की के घर में और उसके मामलात में, तो ये चीज़ तलाक का सबब बनेगी, चाहे लड़का जितना मर्जी अच्छा हो। और ये होता क्यों है मुझे तो ये समझ नहीं आती। भाई आप ऐसा करो, शादी करो ही ना लड़के की, क्योंकि जब शादी अगर करनी है तो फिर उसने बीवी को घुमाना फिराना भी है, लेके भी जाना है। अब अगर आप इन बातों पे एतराज़ करेंगे तो वो फिर घर कैसे चलेगा। शादी का मतलब ही ये होता है कि मियाँ बीवी को अपने लिए भी टाइम चाहिए होता है, इसका मतलब ये नहीं है। लेकिन कई अफसोस के साथ कहने की बात है कि कई जगहों पे ये बहुत बुरा समझा जाता है कि अगर कोई बीवी के साथ बैठ जाए या कोई हाथ बटा दे या कुछ कर दे, कोई उसके फिर उसके जो है ना उसके हक में कोई अच्छा काम कर दे तो वो उसके लिए मुसीबत बन जाता है लड़की के लिए, क्योंकि उसको ये कहा जाता है जोरू का गुलाम है, ये है, ये वो है, ये बीवी का नौकर बन गया, ये बन गया। भाई क्यों? जब ये एक बात फैक्ट है कि जब आपकी शादी हुई है तो फिर आपने अगर बीवी के साथ काम में हाथ बटा दिया तो फिर क्या मसला है ऐसा कि क्यों नहीं वो आप बटा सकते हाथ? जब बीवी हाथ बटा सकती है अपने शोहर का कमा के, तो क्या शोहर भी हाथ बटा सकता है बीवी का? पता नहीं क्यों, लेकिन आज भी इतने मॉडर्न दौर में भी कई जगहों पे ये चीज़ है, अफसोस के साथ कहना पड़े ये कि ये चीज़ है, मौजूद है हमारे यहाँ। दूसरी बात ये कि पहले निकाह पसंद की मर्जी से होना चाहिए। दूसरी बात ये कि किसी घर वाले को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। तीसरी बात ये कंपैरिजन नहीं होना चाहिए मियाँ बीवी में कि मैं इसको नीचा दिखाऊं या उसको नीचा दिखाऊं, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। मेरे ख्याल में ये होती भी नहीं है, वजह कोई तीसरा ही बनता है। और मेजॉरिटी केसेस में यही देखा गया है कि कोई रिश्तेदार होता है आपका, ख़ास तौर पे लड़के के घर वाले ख़ास तौर पे इस तरह करते हैं, ऐसी सिचुएशन क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से उनकी तलाक़ें हो जाती हैं।
اور لڑکا اس بارے میں بے بس ہوتا ہے اور کچھ بول نہیں پاتا، حالانکہ وہ لڑکا ہے لیکن وہ کچھ بول نہیں پاتا. اور یہاں الٹا حساب ہے، لڑکیاں جو ہیں وہ سٹیپ لینا چاہتی ہیں اور لیتی بھی ہیں، اور یہاں پہ لڑکے جو ہیں وہ بالکل ہی چھوٹے سے بچے بن جاتے ہیں اور بالکل اپنی زبانیں بند کر لیتے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا ایگزسٹ ہی نہیں جیسے کرتے وہ دنیا کے اندر. اس معاملے میں آ کے ان کی زبانیں بند ہو جاتی ہیں. بھائی شادی کرنے سے پہلے سوچنا تھا، اگر اتنی جلدی کی طلاق دینے میں تو شادی کرنے سے پہلے سوچ لیتے. پھر اس سے بہتر تو وہ لوگ رہ گئے جو کہ افیئر کرتے ہیں، کم از کم اپنا افیئر کو ٹائم دیتے ہیں، چلاتے تو ہیں. یہ کیا آپ نے 1 سال رکھا، 2 سال رکھا، چھوڑ دیا. نکاح کو تو آج کل اتنا عام بنا دیا گیا ہے کہ آپ یقین کریں کہ اس کی کوئی ایک سیما نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا ایک وقت گزرتا ہے، 1 مہینہ ہوا، دوسرا مہینہ ہوا، تیسرا ہوا، بس ختم، 2 مہینے بعد ختم. ایسی چیزیں پہلے نہیں دیکھنے میں آتی تھی لیکن اب اس لیے آتی ہیں کیونکہ لوگوں کے پاس اپرچونٹیز اور جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے مواقع ہیں کہ وہ انہیں پتہ ہے کہ بس ہم ایک چھوڑیں گے دوسری لے لیں گے، دوسری چھوڑیں گے تیسری لے لیں گے. بھئی آپ اس کے ساتھ بھی یہی کرتے جا رہے ہو، کسی ایک کے ساتھ تو ٹک جاؤ، خدا کا نام لو. زندگی اتنی لمبی نہیں ہوتی انسان کی جو یہ حرکتیں کرتے پھر رہے ہو کہ یہ چھوڑی وہ پکڑی، وہ پکڑی چھوڑی یہ پکڑی. یہ کیا ہے؟ اور میں اسی لیے اس بارے میں زیادہ بولتی ہوں کہ کیونکہ دیکھیں ایک جو حد ہوتی ہے نا، ایک حد کے بعد ہر جگہ پہ اگر آپ دیکھیں تو عورت بہت کمپرومائز کر رہی ہے اپنی لائف کے اندر، اور وہ ہر چیز میں کر رہی ہے. تو وہ لیکن جو آدمی ہے وہ اس کا یہ ہے کہ وہ کافی جگہوں پہ نہیں کر پاتا. اور اب تو ظاہر ہے پہلے تو معاشرے نے، دوسرے یہ کہ گھر والوں نے اس کو اتنا سر پہ چڑھایا ہوتا ہے کہ بھئی تجھے دوسری مل جائے گی، اس میں یہ برائی ہے، اس میں وہ برائی ہے. بھئی دوسری آئے گی تو اس میں زیادہ برائی ہوئی پھر، اور پھر دوسری کو چھوڑو گے پھر تیسری آئی تو اس میں زیادہ برائی ہوئی پھر. تو انسان یہاں پہ جج کرنا کسی کو چھوڑ دیں. دیکھیں جب شادی آپ کرتے ہیں نا تو پھر اس کو اس کی اچھائیوں سمیت آپ قبول کرتے ہیں. اگر اس کی خوبصورتی دیکھ کے، کچھ بھی دیکھ کے آپ اسے قبول کرتے ہیں، اس کی ایجوکیشن دیکھ کے، کما رہی ہے یا کچھ بھی دیکھ کے اگر آپ اسے قبول کرتے ہیں تو اس کی برائیاں بھی ساتھ قبول کیا کریں. جب وہ آپ کے گھر آ رہی ہے، آپ کا گھر چھوڑ کے، اپنا گھر چھوڑ کے آ رہی ہے، اپنے لیے سب کچھ اس نے بند کر دیا، سب کچھ روک دیا، اپنی فیملی کو چھوڑ دیا، تو پھر آپ کو بھی تھوڑا سا اپنا دل بڑا کرنا چاہیے. اور جو ہے نا لوگوں کی باتوں میں تو یہ پوائنٹ خاص طور پہ اس میں شامل کروں گی کہ آدمی کو کبھی بھی کسی کی باتوں میں آ کے اپنا گھر نہیں توڑنا چاہیے. کیونکہ دیکھیں خاندان میں آپ کی بہن ہو گئی، آپ کے جو ہے بھائی ہو گیا، آپ کی بھابھی ہوگی، جو بھی آپ کو سکھا رہی ہے کچھ بھی، تو وہ انہوں نے وقتی طور پہ آپ کا گھر، آپ کے ساتھ دشمنی ہے، وہ اس کے ساتھ دشمنی نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں جب کسی ایک انسان آپ کو چاہتا ہے نا بہت زیادہ، تو ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں. زیادہ تر لوگ ہیٹ کرنے والے ہوتے ہیں. کوئی انسان اگر 100 میں سے ایک، اگر آپ کی وہ بیوی ہے، آپ کی بہت کیئر کرتی ہے، تو ضروری نہیں کہ آپ کو نیکسٹ بھی جو بیوی ملے گی وہ آپ کی کیئر کرتی ہو سکتا ہے اسے آپ کے پیسے سے پیار ہو. تو اسی وجہ سے بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے انسان جو اپنا اصل چاہنے والا ہوتا ہے اسے کھو دیتا ہے. اور پھر جب اسے بہت دیر بعد جا کے یہ چیز معلوم ہوتی ہے، اکثر لوگوں کو تو یہ ان میں اتنا بھی ظرف نہیں ہوتا کہ انہیں کبھی معلوم ہو جائے، انہیں کبھی معلوم بھی نہیں ہوتی. کیونکہ وہ جس حال میں ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں بس ہم ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جو ہمارے ساتھ ہوا وہ ٹھیک ہے. تو پھر اور پھر یہ کئی جگہ پہ کہا جاتا ہے کہ عورت لڑائی کرتی ہے تو طلاقیں ہوتی ہیں. تو بھئی عورت لڑائی کیوں بلا وجہ کرے گی؟ عورت تو نام ہی نازک ہے، صرف نازک ہے اس نے کیوں لڑائی کرنی ہے؟ جب آپ اس کے ساتھ صحیح ہو کبھی بھی لڑائی نہیں کرے گی. میجورٹی کیسز میں یہی دیکھا گیا ہے، اگر لڑکی کا افیئر نہ ہو تو وہ لڑائی نہیں کرتی، آپ کے ساتھ چلے گی، صحیح چلے گی اگر آپ تھوڑی سی اپنی عقل کو استعمال کر لیں. اور دوسرے یہ کہ اپنی بیویوں کو ٹائم دیا کریں، گھر میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا کریں، اپنے گھر والوں سے ان کو عزت دلوائیں، ان کا جو مقام ہے ان کو وہ خدا را اب دلوا دیں، اب بس کر دیں کہ یہ چیزیں چھوڑ دیں کہ جو ہے نا گھر والے اگر عزت دیں گے تو ہم عزت دیں گے. آپ عزت دیں تاکہ گھر والے بھی ان کو عزت دیں. اس طرح یہ ہوگا کہ طلاقیں ہونا رک جائیں گی اور بالکل معاشرہ سیدھے راستے پر چلنا شروع ہو جائے گا، اور کسی طرح کی بھی بری چیز جو ہے وہ معاشرے میں نہیں ہوگی آگے. اگر آپ جو ہے نا اس چیز پہ فوکس کر لیں کہ صرف اپنی بیویوں کو عزت دلوائیں اپنے گھر والوں سے، اور وہ بھی آپ خود عزت کریں گے تو گھر والے عزت کریں گے. اگر آپ ان کی عزت نہیں کریں گے تو وہ بھی نہیں کریں گے. اسی لیے پہلے خود عزت کریں، اور جب آپ ان کو عزت دیں گے تو یقین کریں کہ بہت سے گھر جو ہے نا، بہت سے گھر ٹوٹنے سے بچ جائیں گے.